نیچرل ہسٹری میوزیم لندن کے محققین نے برطانیہ کے قدیم دور کے شخص کی کھوپڑی کا ڈی این اے ٹیسٹ کیا، جس سے یہ نتیجہ اخذ کیا ہے کہ 10,000 پہلے کے برطانوی گہری بوری رنگت والے تھے اور ان کی آنکھیں نیلی تھیں۔ برطانیہ کے اس قدیم شخص کی کھوپڑی محققین کو 1903 میں ملی تھی۔ محققین نے جدید یورپی افراد کی جلد کی رنگت اور دور قدیم کے برطانیوں کی جلد کی رنگت میں گہرا تعلق دریافت کیا ہے۔ محققین کو اس سے یہ بھی جاننے میں مدد ملی ہے کہ برفانی دور میں برطانیہ کی سرزمین پر بسنے والے پہلے افراد کس نسل سے تھے۔ نیشنل ہسٹری میوزیم لندن سے وابستہ پروفیسر کرس ٹرنگرز کا کہنا ہے کہ وہ قدیم دور کے برطانیوں کے بارے میں جاننے کے لیے اس کھوپڑی پر 40 سال سے تحقیق کر رہے تھے۔ محققین نے جس قدیم شخص کی کھوپڑی کا جینیاتی تجزیہ کیا ہے، اسے چیئرمین کا نام دیا گیا ہے۔ محققین کو مذکورہ شخص کی باقیات ایک غار سے 115 برس پہلے ملی تھی، اور ان کے مطابق اس شخص کا قد تقریباً 5 فٹ 5 انچ تھا، اور یہ اپنی عمر کی 20 بہاریں دیکھنے سے پہلے چل بسا۔ روسی طیاروں کی شام کے علاقوں میں بمباری جاری ہے۔ غیر ملکی میڈیا کے مطابق گزشتہ رات بمباری میں 33 افراد ہلاک جبکہ 100 سے زائد زخمی ہو گئے۔ یہ ہلاکتیں دارالحکومت دمشق کے نواح میں واقع غوطہ نامی علاقے میں صدر بشار الاسد کی حامی افواج اور روسی فورسز کی جانب سے فضائی حملوں کے بعد ہوئی۔ اس علاقے میں باغیوں نے قبضہ کر رکھا ہے۔ گزشتہ روز صبح میں بھی دمشق کے مضافاتی علاقوں میں کی گئی بمباری میں 28 افراد ہلاک ہو گئے تھے۔ خیال رہے کہ روس کی جانب سے شام میں لڑاکا طیارے کی تباہی اور پائلٹ کی ہلاکت کے بعد اپنی کارروائیاں تیز کر دی ہیں۔ اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل انتونیو گوترس بھی امریکہ کی زبان بولنے لگے۔ کہتے ہیں کہ غزہ کی انسانی ضرورتیں اور معاشی صورتحال بدتر ہو چکی ہے، عین ممکن ہے کہ 2020 تک فلسطینی پٹی رہنے کے قابل نہ رہے۔ اسرائیلی بستیوں کی تعمیر امن کی راہ میں ایک بڑی رکاوٹ ہے جسے روکنا اور تبدیل کرنا ضروری ہے۔ انہوں نے کہا کہ اسرائیل کے ساتھ فلسطینی ریاست کی تشکیل پر عالمی کثرت رائے کے معاملے پر دراڑیں پڑ چکی ہیں، جس کے بعد اب اسرائیل فلسطین دو ریاستی حل فوری طور پر ممکن نہیں۔ انہوں نے اسرائیل کی جانب سے بستیوں کی تعمیر اور مقبوضہ مغربی کنارے میں توسیع پر تنقید کرتے ہوئے کہا کہ اقوام متحدہ کی قراردادوں اور بین الاقوامی قانون کی روح سے یہ غیر قانونی طرز عمل ہے، لیکن اقوام متحدہ مایوس ہو چکی ہے۔ ایشیا کا جزیرہ نما ملک تائیوان ایک بار پھر زلزلے سے لرز اٹھا۔ شہر ہوالین میں 6.4 شدت سے آنے والے زلزلے نے ہر چیز تہس نہس کر دی۔ لگژری ہوٹل سمیت بیشتر عمارتیں زمین بوس ہو گئیں، جس پہ متعدد افراد ہلاک اور سینکڑوں زخمی ہو گئے ہیں۔ حکومت کے ترجمان کے مطابق زلزلے سے مشرقی ساحل پر واقع لگژری ہوٹل زمین بوس ہو گیا۔ زلزلہ مقامی وقت کے مطابق 11:50 پر آیا اور اس کا مرکز تائیوان کے ساحل سے 20 کلومیٹر دور سمندر میں تھا۔ امدادی کارروائیاں جاری ہیں جبکہ ہلاکتوں میں مزید اضافے کا خدشہ ہے۔ متاثرہ عمارتوں میں ہسپتال بھی شامل ہے۔ حکومت نے مدد کے لیے فوج کو طلب کر لیا ہے۔ سیاحت کے لیے معروف اس علاقے کی کل آبادی 1 لاکھ ہے۔ حیرت کی بات یہ ہے کہ 2 سال قبل اسی روز تائیوان میں 6.4 کی شدت سے زلزلہ آیا تھا، جس کے نتیجے میں 117 افراد ہلاک ہو گئے تھے۔